بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. سورة البقرة آیت نمبر 10. آیت نمبر 9 میں اللہ تبارک و تعالی منافقین کے بارے میں فرماتے ہیں کہ یہ ایمان والوں کو اور اللہ تبارک و تعالی کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں. درحقیقت وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں, اور پھر اس سے بڑھ کر کہ انہیں اس بات کا احساس ہی نہیں ہے, شعور ہی نہیں ہے. ایسا وہ کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے فی قلوبہم مرض, ان کے دلوں میں ایک بیماری ہے جس کے باعث وہ ایسا کر رہے ہیں. فی میں قلوب, قلب کی جمع قلوب, فی چونکہ حرف جار ہے اس لیے قلوب کی با کے نیچے کسر آ رہی ہے. فی قلوب دلوں میں, ہم ان کے, مرض ایک بیماری ہے, نقرہ ہے. فی قلوبہم مرض, ان کے دلوں میں ایک بیماری ہے. پھر اللہ تبارک و تعالی نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ جب وہ دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں ایمان والوں کو اور اللہ تبارک و تعالی کو, فزادہ فا تو, فا تو, زیادہ زیادہ کر دیا, زیادہ بڑھا دیا, ہم ان کو, اللہ اللہ نے, فزادہم اللہ تو بڑھا دیا ہے اللہ نے ان کو, کدھر بڑھا دیا ہے؟ مرضن بیماری کی صورت میں. مرضن حال ہے کہ اس بیماری کی صورت میں ان کو اور بڑھا دیا ہے, یعنی کہ ان کی بیماری کو اللہ تبارک و تعالی نے اور بڑھا دیا ہے. اب ان کے لیے سزا کیا ہے؟ وَلَهُمْ وَا اور لَا لِيَ, لَا لِيَ, ہم ان کے, وَلَهُمْ ان کے لیے. یہ لام جب کسی عام اسم کے ساتھ آئے گا تو کسر کے ساتھ آئے گا, جیسے للہ اللہ کے لیے, لزید زید کے لیے, للمسجد مسجد کے لیے, حرف جار میں سے. اور جب یہ کسی ضمیر کے ساتھ آتا ہے تو زبر کے ساتھ آتا ہے. وَلَهُمْ اور ان کے لیے, اصحابٌ اصحاب ہے, علیم دردناک. اب جس کے لیے دردناک عذاب اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں, تازہ کیجئے وہ کتنا سخت عذاب ہوگا. اچھا کس کے لیے؟ جو دھوکہ دیتا ہے. سچی بات ہے, ہمیں اپنے آپ کا محاسبہ کرنا چاہیے. ہمارے ہاں تو سب سے بڑا اس کو سمجھتے ہیں کہ ہوشیار اور سمجھدار چلاک آدمی جو لوگوں کو دھوکہ دیتا ہو. یہ سیاستدان سارے ایک دوسرے کو دھوکہ دے رہے ہیں, یہ کاروباری لوگ. وہ کون ہے جو ہمارے معاشرے میں اس سے بچا ہوا ہے؟ ہم تو سارے اس لپیٹ میں آتے ہیں ایک دوسرے کو دھوکہ دینے. یہ ریڑھی والا فروٹ لینے جائیں تو آپ کوئی اور ڈالیں, پتہ نہیں لگنے دیتا, دوسرا بدل کے دے دیتا ہے. ہر بندہ دوسرے کو دھوکہ دے رہا ہے, اور یہ دھوکہ دینے کی سزا, وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ, ان کے لیے دردناک عذاب ہے. بیما بے, اگرچہ یہ آیت مدینے کے منافقین کے لیے ہے لیکن اس کا حکم عام ہے, جو بھی ایسا کرے گا اس کے لیے ایسا ہی ہوگا. بیما, یہ عذاب کیوں ہے؟ بے وجہ, سبب کے لیے آتا ہے. ما جو, بیما اس وجہ سے جو, کانو تھے وہ, یکذبون یکذبو وہ جھوٹ بولتا ہے,
और यकजिबून वाउनू लगाएं तो जमा हो गया, वो झूठ बोलते हैं। मुजारे के शुरू में काना आ जाए तो ये चला जाता है माजी इस्तिमरारी में, वो काम जो माजी में होता रहा हो। यकजिबूना वो झूठ बोलते हैं, कानू यकजिबूना वो झूठ बोला करते थे, उनके लिए दर्दनाक अजाब क्यों होगा क्यामत के दिन, इसलिए कि वो दुनिया में झूठ बोला करते थे। तो सो भाई झूठ से बचना चाहिए। हमारे यहां तो ये तस्वर पाया जाता है ना, खसूसन कारोबारी लोग, कि झूठ के बगैर कारोबार चलता ही नहीं है, और सियासी लोग, झूठ के बगैर सियासत चलती नहीं है, वो कहते हैं सियासत है झूठ का ना। और ये अंजाम देख लीजिए क्या है, फी कुलूबिहिम, उनके दिलों में मरजुन एक बीमारी है, फजादा फा फिर ज्यादा बढ़ा दिया है हम उनको अल्लाह, अल्लाह ने मरजन बीमारी की सूरत में, फजादा हम अल्लाह, अल्लाह तबारक तआला ने उनकी बीमारी को और बढ़ा दिया है। अब वाला हम और उनके लिए अजाब उन अलीम, इंतहाई दर्दनाक अजाब है, बीमा कानू बीमा, इस वजह से जो कानू यकजिबूना वो झूठ बोला करते थे। अल्लाह झूठ से पनाह मांगते हैं, अल्लाह हमें झूठ से बचाना।